بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، آپ عرض کیجئے کہ میں ایک دھماکے سے انتہائی تیزی کے ساتھ کائنات کو وجود میں لانے والے رب کی پناہ مانگتا ہوں اور ہر اس چیز کے شر اور نقصان سے جو اس نے پیدا فرمائی ہے، اور بالخصوص اندھیری رات کے شر سے جب اس کی ظلمت چھا جائے، اور گرہوں میں پھونک مارنے والی جادوگرنیوں اور جادوگروں کے شر سے، اور ہر حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے،